ایف سی این اے ہیڈ کوارٹر کے زیر اہتمام یوم پاکستان پولو کپ کا انعقاد آرمی پولو گراؤنڈ میں کیا گیا۔ فورس کمانڈر ناردرن ایریاز میجر جنرل ثاقب محمود ملک اور چیف سیکرٹری گلگت بلتستان ڈاکٹر کاظم نیاز کے پولو گراؤنڈ آمد پر ننھے منھے بچوں نے ان کو پھول پیش کیے۔ ایک روزہ نمائشی میچ میں پاکستان آرمی اور گلگت بلتستان پولیس کی ٹیموں کے درمیان سخت مقابلہ ہوا۔ دونوں ٹیموں نے ٹرافی اپنے نام کرنے کے لیے بھرپور کوششیں کیں۔ پولو میچ دیکھنے کے لیے عسکری اور سول حکام سمیت شہریوں کی بڑی تعداد گراؤنڈ میں موجود تھی۔ پہلے ہاف کے بعد وقفے کے دوران گلگت بلتستان سکاؤٹس کے جوانوں نے تلوار ڈانس کا شاندار مظاہرہ کر کے شرکا سے خوب داد وصول کی۔ مقررہ وقت مکمل ہونے پر گلگت بلتستان پولیس نے 5-8 سے پاکستان آرمی کو شکست دے کر یوم پاکستان ٹرافی اپنے نام کر لی۔ فورس کمانڈر میجر جنرل ثاقب محمود ملک نے فاتح ٹیم کو ٹرافی اور انعامات تقسیم کیے، جبکہ رنر اپ ٹیم کے کھلاڑیوں میں چیف سیکرٹری ڈاکٹر کاظم نیاز، ڈپٹی سپیکر قانون ساز اسمبلی جعفر اللہ خان اور ڈائریکٹر جنرل گلگت بلتستان سکاؤٹس نے میڈل اور شیلڈ تقسیم کیے۔ اس موقع پر جیوری کے 4 ارکان میں بھی شیلڈ تقسیم کیے گئے، جبکہ شندور میں شرکت کرنے والی ٹیموں کے کھلاڑیوں میں بھی فورس کمانڈر گلگت بلتستان نے انعامات تقسیم کیے۔ کیمرامین منور حسین نگری کے ساتھ عبدالرحمٰن بخاری، پامیر ٹائمز، گلگت۔